عرصہ 30 سال سے آپ کی خدمت میں پیش پیش، کیونکہ ہم دعویٰ نہیں کرتے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اگر آپ بھی مسئلے میں گارنٹی سے کامیابی چاہتے ہیں تو ایک کال پر مسئلے کا حل پائیں۔ من پسند شادی، روپے پیسے کی بے برکتی، طلاق کا مسئلہ، شوہر کی ناراضگی، محبوب کی ناراضگی، کپڑوں کا کٹ جانا، بچھڑوں کو ملانا، عورت کی بے رخی، کوئی سچا سجن ساتھی ہو، روٹھے ہوں کو منانا، شوہر کو تابع کرنا، شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا، اور ایسی تمام پریشانیوں کا حل ایک فون کال پر۔ ہمارے نمبر پہ رابطہ کریں۔ شکریہ۔